ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ اٹک میں عام انتخابات کا دنگل سچنے سے پہلے ہی اٹک میں الیکشن آفس کی سجاوٹ شروع ہو گئی۔ ممبر کور کمیٹی پاکستان تحریک انصاف اور سابق ضلع ناظر میجر ریٹائرڈ طاہر صادق اور ضلع چیئر پرسن ایمان طاہر نے حسن عبدال نے مرکزی الیکشن آفس کا افتتاح کر دیا۔ اس حوالے سے بات کریں گے نمائندہ تہلکانی یاسر مقصود سے۔ جی یاسر مقصود، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، 29 اپریل کو لاہور میں ہونے والے جلسے عام کی تیاری کے سلسلے میں سابق ضلع ناظم میجر طاہر صادق اور چیئر پرسن ضلع اٹک امام طاہر کی قیادت میں عوامی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کا آغاز شہین باغ سے ہوا۔ حسن عبدال پہنچنے پر چیئرمین بلدیہ حسن عبدال، ظہیر احمد اور ان کی ساتھیوں نے ریلی کا استقبال کیا۔ مرکزی الیکشن آفس کا افتتاح کرنے کے بعد ممبر کور کمیٹی تحریک انصاف سابق ضلع ناظم میجر طاہر صادق نے ریلی کی شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قومی اسمبلی کی دونوں نشستوں پر الیکشن لڑوں گا۔ عمران خان کو 2 قومی اور 5 صوبائی سیٹیں جیت کر تحفے میں دیں گے۔ عمران خان کی تبدیلی والے نعرے کی حمایت کرتے ہیں۔ ہماری شرکت سے پی ٹی آئی میں جان پڑ گئی ہے۔ بچہ بچہ میجر گروپ کی طاقت کو جانتا ہے۔ تبدیلی لا کر دکھائیں گے۔ اٹک سے اپنے مخالفین کو عبرت ناک شکست دیں گے۔ اس موقع پر رہنما طریقہ انصاف میجر طاہر صادق نے اعلان کیا کہ 29 اپریل کو لاہور میں جلسے عام میں بھرپور شرکت کریں گے۔ ریلی کی کامیابی پر یوتھ آئی ایس ایف میجر فورس اور کارکنوں کا شکریہ بھی ادا کیا۔ جی یاسر مقصود، بہت شکریہ، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔